ہر تہذیب کی پہچان آرٹ سے کی جا سکتی ہے. آرٹ زندگی کا ایک حصہ ہے. اسی حوالے سے پختونخوا کالج آف آرٹس کے زیر اہتمام آرٹ نمائش منعقد کیا گیا, جس میں طلبہ طالبات نے واٹر پینٹنگ, آئل پینٹنگ اور خاکجات نمائش کے لیے پیش کیے. چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خورشید خان نے اس موقع پر کہا کہ پختونخوا کالج آف آرٹس کے کام کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی. یقیناً یہ کالج صوبے کا نقشہ تبدیل کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا. چانسلر نے پختونخوا کالج آف آرٹس کے طلبہ طالبات کے کاموں کو سراہا اور کہا کہ کالج کو مزید آگے لے جانے میں ہم بھرپور تعاون کریں گے.